السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال یہ ہے کہ سب سے پہلے آسمان پر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات کس نبی سے ہوئی؟ اس کا جواب بھی سماعت فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے آسمان پر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت آدم علیہ السلام سے ہوئی۔ حوالہ شان حبیب الرحمن، صفحہ نمبر 93۔ دوسرا حوالہ اسلامی معلومات، صفحہ نمبر 37۔ واللہ تعالی اعلم بالصواب۔ السلام علیکم۔